کیونکہ اس کے ذمہ قربانی واجب ہے. یہ تمام مسائل ہیں, بہت ساری باتیں ہیں قربانی کے گوشت کے تعلق سے, ذبح کے تعلق سے, قربانی دینے اور نہ دینے کے تعلق سے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ علماء سے ان تمام مسائل کو معلوم کرتے ہوئے, جیسے ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کو معلوم کرتے ہیں دوسرے تیسرے مسائل کو, یہاں پر پیسہ جہاں پر خرچ ہونے کے مسائل آتے ہیں لوگ عام طور پر اس میں جو ہے وہ غفلت برتتے ہیں, کوتاہی اور سستی سے کام لیتے ہیں کہ ان قربانیوں کو کیا جائے یا نہیں کیا جائے. وہ پیسہ جہاں پر خرچ ہو رہا ہے وہاں پر سستی اور غفلت سے کام لیتے ہیں. تو بہرحال آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جن جن پر بھی قربانی واجب ہے اپنی سہولت سے جہاں وہ قربانی دے سکتے ہیں قربانیوں کو کرنے کی کوششیں کریں, کیونکہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جو بندہ بھی قدرت رہنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا وہ بندہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے, یعنی وہ مسلمانوں میں سے نہیں ہے. اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان حالات کو دیکھتے ہوئے آپ قربانی کو نہ چھوڑیں بلکہ قربانیاں دیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. نماز کی ترکیب عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو, دو رکعت واجب نماز پڑھی جاتی ہے. اب وہ جو دو رکعت واجب نماز پڑھی جاتی ہے ہر سال بتایا جاتا ہے, زبان سے نیت کرنا کوئی ضروری نہیں. آپ عیدگاہ آئے ہیں, آپ کی نیت ہی یہ ہے کہ آپ عید الاضحیٰ کی دو رکعت واجب نماز ادا کریں, آپ کا ارادہ ہی ہے. اب زبان سے الگ سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پھر بھی اگر کرنا چاہیں تو آپ اس طریقے سے نیت کریں کہ عید الاضحیٰ کی دو رکعت واجب نماز پڑھتا ہوں میں, زائد یعنی ایکسٹرا چھ زائد تکبیروں کے واسطے اللہ کے, وہ میرا کعبہ شریف کی طرف کعبہ اس امام. اس طریقے سے آپ نیت کریں. جو چھ زائد تکبیریں کہی جاتی ہیں, تین تکبیریں پہلی رکعت میں اور تین تکبیریں دوسری رکعت میں. قاعدہ یہ سن لیں کہ یہ جو زائد تکبیریں ہیں, پہلی جو تین تکبیریں ہیں وہ قرات سے پہلے, یعنی رکعت کاٹنے کے بعد امام صاحب ابھی الحمد شریف شروع نہیں کرتے, اس سے پہلے جو ہے یہ تین تکبیریں ہوتی ہیں. پہلی تکبیر وہ تکبیر تحریمہ ہے, ہاتھ اٹھا کر ہاتھ باندھ لیں. اس کے بعد جب اللہ اکبر کہیں تو ہاتھ اٹھائیں چھوڑ دیں. اس کے بعد اللہ اکبر کہیں تو ہاتھ اٹھائیں چھوڑ دیں. اس کے بعد جب اللہ اکبر کہیں تو ہاتھ اٹھا کر باندھ لیں. پھر امام صاحب قرات کریں گے, پوری رکعت نماز ہوگی, دوسرے رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے اور پھر سورہ فاتحہ اور ذمہ سورت کریں گے. اب اس کے بعد جب امام صاحب اللہ اکبر کہیں گے تو ہاتھ اٹھائیں چھوڑ دیں. پھر اللہ اکبر کہیں گے ہاتھ اٹھائیں چھوڑ دیں. پھر اللہ اکبر کہیں گے ہاتھ اٹھائیں چھوڑ دیں تین مرتبہ. چوتھی مرتبہ جب اللہ اکبر کہیں تو آپ بغیر ہاتھ اٹھائے رکوع میں چلے جائیں. تین تکبیریں پہلی رکعت میں, تین تکبیریں دوسری رکعت میں, پہلی رکعت میں قرات سے پہلے, دوسری رکعت میں قرات کے اختتام پر, قرات کے ختم ہونے پر. اللہ پاک صحیح معنوں میں مجھے اور آپ کو اور تمام ہمارے وطنی مسلمانوں کو تمام عالم اسلام کی خوشیاں سے بالعبادة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا
الله أكبر الله أكبر ولله الحمد المنزه عن الشرك والشرك والولادة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بيده مربوط كل شيء وبكتابه الشقاوة والسعادة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد له الحسنة والملك والنعم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد له العرش والكرسي والنهر والكلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الأعجل الأعظم الأعز الأكرم المحمود على ما أنعم الموصوف بما وسط نفسه من العلم والقدرة والكرم المحدود بما وسط نفسه من الجود العام والفضل الأدب أيها المستطيعون الحج ارتحلوا إلى بيت الحرم فقفوا على الباب ونادوا ما بين الحديد والملتزم يا خالق اللحم والكلام ويا بارئ السر والنسم ويا دافئ الفقر ويا عاشق الطر والألم يا رب البيت والحرم ويا حامي الحكم المعزم يا رافع المقام والزمزم أفيك الترحال فادة الدعم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من توكل عليه وبه اتسم ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سيد الحرب والحجم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله وطاعته عباد الله واعلموا رحمكم الله إن تقديرات التشريف واجبات من فضل يوم الحركة عن بكل فريدة أتيت بجماعة مستحبة على المقيمين في الأمصار إلى عصر آخر أيام التشريف وهي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد من راح واعلموا أن الأضحية لا تجوز إلا بالإبل والبقر والغنم ومن البقر ما دخل في السنة الثالثة ومن البعض ما دخل في السنة التعنية واشتقين في سلامة القضية عن العيوب فإن قلاء تجزئ الأرجاء بئين أرجوحا والأقرار بئين أوروحا والمريضة بئين مرتوحا والمجنونة التي لا ترقى والأجفاء التي لا يبقي والجرداء القتيلة الجرد وقولوا يا عباد الله عند صفح الحدية بخروج التعبية اللهم حاز منك وإليك وتقبل مني بسم الله الله أكبر إن أحسن الكلام كلام الله الملك العزيز الحلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لن ينال الله لحوما ولا دماغها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتقبلوا الله على ما هداكم وبشر المحسنين اقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين انه هو الغفور الرحيم ورب العالمين عيد الأضحى جو ہمارے اسلام میں دو عیدیں ہیں عید الفطر اور عید الأضحى اس میں قربانی دی جاتی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں برابر جب تک حیات رہے دیتے رہے اور دینے کا حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم اور عید کو خوشیوں کو تمام ہمارے ملک والوں کے لیے خوشی کا ذرا بنا دے اور ہم میں اتفاق و اتحاد عطا فرمائے ایک اور نیک بنا عید الاضحیٰ آپ سب کو مبارک اللہ کا قانون ہم سب پہ واجب ہے آج کی تاریخ اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ وطن کا قانون اور اللہ کے قانون میں کوئی کریش ہے کوئی کریش کبھی نہیں ہوتا باقی یہ سمجھ ہماری سمجھ سے ہم اگر چلیں گے سب مل کر تو انشاءاللہ
جو آج چھوٹی موٹی یا بڑی تکلیفات دکھ رہی ہے، سازشیں دکھ رہی ہے، انشاءاللہ اگلی عید تک، اگلے رمضان تک ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ساری کی ساری کلیئر ہو جائیں گی، اور زیادہ تر سال دو سال میں آپ ایک ایسا ہندوستان دیکھنے لگ جائیں گے آگے کے لیے، جو پہلے سے جیسے ہم چھوٹے تھے تب کا تھا اس سے اور بھی بہتر ہوتے جائیں گا، کیونکہ لوگ ہر چیز اب سمجھ رہے ہیں۔ دوبارہ یہی کہیں گے آپ سب کو ہم کہ سب کے ساتھ مل جل کے رہیے، سبھی وطن پرست ہے، کوئی کم نہیں کوئی زیادہ نہیں، سبھی حقدار ہیں، کوئی کم نہیں کوئی زیادہ نہیں، آپ کو ہم کو سب کو عید الاضحیٰ مبارک، سبھی کو عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارکباد، سبھی سے یہی ریکویسٹ ہے عید اپنی آرام سے سب مل کے خوشی سے منائیں، عید ہمارے وطن کی سکون لے آئے اور پورے وطن میں تمام مسلم بھائیوں کو عید مبارک، بکری سب کو بکری سے اور دھیان سے بکری دیں گے، سب اچھے بندے سب کے لیے اور ایک بڑی عید مبارک۔ السلام علیکم، آپ کو اور سبھی کو عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارکباد، اور پیغام صرف اتنا ہی ہے کہ بہت ہی خوشی سے بہت ہی اطمینان سے بتائیے عید، اور سب کا خیال رکھیے، صرف اپنا ہی نہیں اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیے، اور سب کے سب مل کے عید منائیے۔